رہیں، میں نسیم صادق، عام لوگ پارٹی پاکستان سے۔ اوورسیز میں رہنے والے پاکستانی جو ہے وہ پاکستان کے لیے قربانی دیتے ہیں، یقینی بات ہے، ریونیو پاکستان میں آتا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ ہماری جو حکومتیں ہیں ان کو کتنا فائدہ دیتے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹ، نوجوان، بزنس مین جو ہمارے کاروبار کرتے ہیں۔ حال ہی میں جرمنی میں تقریباً سینکڑوں پاکستانی جو ہے نا وہ ڈپورٹ کیے گئے، اور ڈپورٹ اور بھی کیے جانے کا امکان ہے، مگر نہ تو اوورسیز نہ پاکستانی گورنمنٹ کوئی اس پہ ایکشن لیتی ہے۔ کیا ان سے بات چیت کی جا سکتی؟ ان کو ڈپورٹ نہ کیا جائے، اس کا کوئی حل نکالا جائے؟ اگر وہ پاکستان آ ہی جاتے ہیں تو پھر جو ایئرپورٹ میں ان کے ساتھ جو حال ہوتا ہے، ایف آئی اے جو کرتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے دہشت گرد آئے ہیں۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، یہ وہ پاکستانی ہیں جو اوورسیز میں بیرون ملک محنت مزدوری کے سلسلے میں جاتے ہیں، یہ الگ ایشو ہے، وہ معاملات الگ ہیں۔ بات یہ جب وہ واپس آتے ہیں تو ہم کیوں ان کو اتنا تنگ کرتے ہیں، ان کو ایف آئی آر کی جاتی ہے، ان سے پیسے بٹور جاتے ہیں، لاکھوں روپیہ ان سے بٹورا جاتا ہے، لاکھ روپے، دو لاکھ روپے، تین لاکھ، معمولی ہے ایف آئی اے ان سے، اور ایجنسی جو ہے ہماری ایئرپورٹ پہ جو ہوتی ہیں وہ ان سے بٹورتی ہیں پیسہ۔ وائے، کیوں؟ خدا کے لیے، وہ آپ کے پاکستانی بھائی ہیں، یہاں سے جو آپ کے، میں کیا کہوں، جو سیاست دان ہیں یا آپ کے اور ایسے بیوروکریٹ جو پیسے لے کے ملک سے باہر چلے گئے ہیں، ہم تو پروٹوکول دیتے ہیں، وہ واپس آئے تب بھی پروٹوکول دیتے ہیں، پر عام انسان، عام آدمی کو کیوں نہیں ہم پروٹوکول دیتے؟ کیوں انہیں ہم جانور سمجھتے ہیں؟ کیوں ہمیں دشمن سمجھتے ہیں؟ یہ وہی پاکستانی ہیں جو باہر بیرون ملک جاتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، جب اللہ نہ کرے کسی مسئلے ڈپورٹ ہو کے واپس آتے ہیں تو جناب انہیں احساس ہی سے چھپے رہتا ہے جس دہشت گرد ہے، جس دشمن ہے۔ ایف آئی اے اپنی حالت درست کرے، ہم حکومت پاکستان سے اپیل کرتے ہیں، خدا کے لیے ایئرپورٹ پہ جتنی بھی ایجنسیز ہیں ان سے منع کیا جائے کہ پاکستانی سے سلوک اچھا کیا جائے جو اوورسیز سے پاکستانی بیرون ملک سے واپس آتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔